बुक स्टॉल पर मिलेगी। ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब का एक देरीना ख्वाब था कि बच्चों के लिए कायदा लिखें। जिस जगह इस वक्त मुराक़बा हाल कायम है, 25 साल पहले ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब ने इस ख्वाहिश का इजहार किया था और अब अल्लाह ताला ने मुर्शिद करीम ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब की ये ख्वाहिश पूरी कर दी और आपने 2 कायदे लिखे, एक उर्दू हरूफ तहजी और दूसरा इंग्लिश में दस्तयाब है। इसके अलावा लाहौर मुराक़बा हाल के इंचार्ज मोहतरम मियां मुश्ताक अज़ीमी साहब ने मकतब अज़ीमिया लाहौर की ज़ेर एहतमाम हज़रात के मसाइल, बाजी सईदा की किताबों से मुराक़बे की अक़साम, 11,000 फ्रीक्वेंसी, मोनिस खान की किताबों से इन तमाम मज़ामीन को किताबी सूरत देकर शाया की है, जो यकीनन हम सब के लिए खुशी की बात है। अब मैं मोहतरम जनाब कमर तारिक साहब को, मोहतरम जनाब मोहम्मद अकरम राना साहब को और मोहतरम जनाब नूरुद्दीन जामी साहब को और इनके साथ साथ काबिल कदर प्यारे भाई जनाब वक़ार यूसुफ अज़ीमी साहब से इल्तिमास करता हूँ कि आप स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। आप तमाम दोस्तों की भरपूर तालियाँ इनकी नज़र। इनके अलावा मैं कोटा से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्त जनाब डॉक्टर तारिक साहब से भी गुजारिश करूँगा कि वो भी तशरीफ़ लाएँ। उन्होंने भी इस साल अपनी तसनीफ़ी और तहरीरी खिदमात सर अंजाम दी है। मोहतरम जनाब डॉक्टर तारिक। शान है नहीं, लेकिन फूल जो है सबकी नज़र की है। मुझे बुजुर्गों ने मेरे बताया एक किताब, चाहे वो छोटी सी हो, वो आप प्राइम मिनिस्टर को, सदर को पेश कर सकते हैं और उसके ऊपर लाजिम है कि वो कबूल करके आपका शुक्रिया अदा करें। वैसे ही है। दूसरी, फूल ऐसा तोहफ़ा है कि इसकी तारीफ मेरे से ज़्यादा, मेरा ख्याल है आप ज़्यादा समझते हैं। ये डॉक्टर तारिक ने कायदा, ये हमारे डॉक्टर तारिक साहब हैं ये डॉक्टर, लेकिन ये आप सब हज़रात को ऐसी ज़िंदगी मुंतकिल करते हैं कि जिसके ऊपर दुनिया की अव्वलीन ख्वाहिश, अव्वलीन ज़रूरत जो है इंसान की मजबूरी है, और वो दांत है। डॉक्टर तारिक साहब दांतों के डॉक्टर हैं, माहिर हैं। ये बिल्कुल अलग बात है कि इतने दिनों से मेरा मुँह खाली है, इन्होंने कभी मेरे से तवज्जो नहीं की। माशाल्लाह इन्होंने कायदा ये मेरे साथ पूरा ताउन किया है। इस कायदे के बारे में मैं मुख्तसर अर्ज़ करूँ कि जब सुजानी टाउन में मुराक़बा हाल की ज़मीन ली गई और यहाँ उसका इफ्तिताह हुआ, तो इस सरज़मीन पर न सड़कें थीं, न बस थी, न रिक्शा था, न टैक्सी थी, और अगर कुछ था तो क्या था? सांप थे, अजगहे थे और जनाब अल्लाह आपका भला करे बिच्छू थे, खजूरे थे, गोह थी। यानी हर वो जानवर था जो मूजी कहलाता है। और इंतहा ये है कि रात को जब हम सोते थे, एक दीदा हम ज़मीन में सोते थे, बिल्कुल ये इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जिस
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत पढ़कर सुनते थे, इसलिए ये सांप दौड़ते हुए देते सारे। लेकिन अल्लाह का बड़ा करम है, अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि मैं अपने सांप भाइयों का, कि वो बिना से हों या वो सांप बिरादरी से हों, शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। अलबत्ता एक दफ़ा हमारे खान भाई साहब अल्लाह उनकी दुआ करें, अल्लाह उन्हें सेहत अता फरमाए, वो एकदम लाल हो गए चेहरा उनका और आंखें जो है वो सुर्ख हो गई। तो मैं दूर से बैठा देख रहा था, इनको क्या हो गया एकदम, और उनके हाथ में वजनी पत्थर ऐसे। खैर मैं बहुत तेजी के साथ उनकी तरफ बढ़ा तो मैंने कहा भाई क्या हुआ? उन्होंने ये सांप है, सांप सांप सांप। अरे भाई कहाँ है सांप? अरे वो देखो। तो वहाँ एक बिल था जमीन में, मैंने जो वहाँ जाके जागा तो एक सांप बड़े आराम से मैं इस तरह थे और देख रहे थे और जुबान बाहर निकाल रहे थे। मैंने कहा भाई, खैर मैंने उनको देखा, देखने के बाद मैंने उससे कहा ए भाई साहब, अगर तुम मेरी बात समझते हो तो समझ लो, लेकिन सुनते तो जरूर ना। मेरी बातें इंसान समझे ना समझे, हैवानात बहुत चीजें। और मैंने उसने रात को रिश्तेदार बनाया अपना और खुशामद में, और कहा भाई साहब देखो, मुझे इस बात का इकरार है कि हमने तुम्हारे वतन में, तुम्हारी जमीन पर, तुम्हारी बस्ती में दखल लगाई है और नाजायज कब्जा किया है तुम्हारी जमीन पर। लेकिन इंसान की तारीख ही है, वो तो कब्जा ही करता रहता है। अब सूरत ये है कि हम तो आ गए, इसलिए हम तो पहले ही से क्या कहते हैं तारीखुल वतन है। हमने तो जन्नत छोड़ दी, सुसारी तो उठ के कहाँ जाएंगे? तो लिहाजा मैं ये आपसे दरखास्त है मेरे भाई, मेरे साहब या मेरे दोस्त, कि हम तुम्हें कुछ नहीं कहते, और अभी तक जितने भी सांप आए, मोटे दुबले पुदले और 2-2 गज 3-3 गज के लंबे, खूब फानी उन्होंने की, हमने किसी को कुछ नहीं कहा। और अपने जितने मेरे दोस्त अहबाब हैं उनसे मैंने ताकीदन ये बात उनको बताई कि ये ताकीद भी है, दरख्वास्त भी है, हुक्म भी है कि तुमने किसी मुज़ी जानवर को मारना नहीं। क्यों नहीं मारना? इसलिए इनकी बस्ती है, इनकी आबादी है, इनका घर है, इनका मोहल्ला है, उनका रहता है। तो हम लोग हैं कब्जा करने वाले। कब्जा करने वाले को क्या कहते हैं? आई साहब दादा जानते हैं क्या कहते हैं? काबिल नहीं, जो अंग्रेजी का लगता है वो उन्होंने कहा भाई हम तो रहन माफिया है, तो अब ये है कि हम तो जाएंगे नहीं, और अगर तुमने हमें नुकसान पहुंचाया भाई तो फिर जाहिर है भाई मरता तो मरता। तो यार मेरी आपसे ये दरखास्त है कि तुम यहाँ से चले जाओ और हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। साल भर 2 साल हम तुम्हें मुद्दत देते, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, और हमारे जितने ये भाई हैं
یہ بھی تمہیں کچھ نہیں ہے. اور یہ کہہ کے اپنے ہاتھ سے چلا. میں چلا آیا. اس وقت مراقبہ میں چاردیواری نہیں تھی. میں آ کے بیٹھ گیا. تو پھر مجھے خیال آیا کہ دیکھو سے اس سانپ نے دوستی کی لاج رکھی ہے یا دشمنی پر اترا ہے. وہ انسان کی طرح تو نہیں ہے جو جس دوستی کرے گا اسی کے مارے گا. لیکن جب ہو رہا ہے ملک میں سارا دنیا میں ہو رہا ہے. ابھی کیا یہ جو ایٹم بم بن رہے ہیں, یہ جو جہاز بن رہے ہیں لڑائی والے, یہ کیا اپنی نسل کے ساتھ دشمنی نہیں ہے؟ نہیں, آپ اس کو کیا کہیں گے؟ دوستی ہے, محبت ہے, تعلق ہے, پیار ہے. لیکن میری جو دانش ہے بہت تھوڑا سا پڑھا لکھا ہوں, باقی جاہل ہوں. میری جو دانش ہے, میری دانش میں یہ بات ابھی تک نہیں آئی. آپ سے ماشاءاللہ بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, شاید آپ میری رہنمائی کریں کہ کسی شیر نے اپنی برادری کو تباہ و برباد کرنے کے لیے اسلحہ ایجاد نہیں کی. یہ انسان کا ہی وصف ہے. یہ انسان کو انسان مارتا ہے, انسان کو انسان کھاتا ہے, انسان کو انسان نقصان پہنچاتا ہے. بہرحال میں خامخواہ جذباتی ہو گیا تو میں نے اس سے سوچا اس کے بارے میں, دیکھ تو دوں گیا نہیں گیا. جناب میں وہاں گیا تو اس سانپ کا میں بڑا شکر گزار ہوں. وہ مجھے کبھی ملا نہیں, ورنہ میں اس کے شکریہ بھی ادا کر رہا کیوں پھر وہاں نہیں تھا. کچھ ہے ایک واقعہ دے دیجیے. دوسرے واقعہ یہ وہ ہمارے ایک صاحب تھے, بڑے موٹے, بہت تگڑے. وہ بیٹھ گئے زمین میں, جس طرح شروع اٹھا وہ کسی اس کے بچھو پہ بیٹھ گیا. وہ بٹھائے, اب دیکھے اب بچھو نے ڈر مار دیا. اب ڈر مار دیا تو سانپ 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 سانپ. وہاں دوڑے ہوئے گئے تو سانپ نہیں تھا, بچھو بھاگ رہا. تو میں نے کہا یار تم نے, اور وہ بہترین نرم جگہ کولے کی ہوئی, اس میں اس نے ڈر مارا. تو میں نے کہا بھائی کیوں مارا؟ اس جگہ کیسے ڈر مارا؟ یہ ہاتھ میں مارتا, ٹانگ میں مارتا, اس مخصوص جگہ کیسے مارا؟ مجھے پتہ نہیں چلا, میں اس کے اوپر بیٹھ گیا. تو صاحب اس طرح ہی ہے. کبھی کوئی مجلس آپ کرے, پھر میں آپ کو ساری گزار سناؤں تو آپ ہنسیں گے بھی, اور ہو سکتا ہے کہ آپ رونے بھی. تو ان حالات میں اللہ تعالیٰ نے جہاں 22 سال ہمارے گزارے, اس میں ہمارے دوستوں کے ہم شکر گزار ہیں. عظیم بھائی ہو گئے, اس میں نیاز بھائی بھی ہیں. سنا تھا اس زمانے میں یہ بڑے افسر تھے. تو انہوں نے, میں نے اور سب نے اینٹیں بنائی لگائی تاکہ بارش تو ہو یار, رات کو گیدڑ آ جائے, بھیڑے آ جائے. اب سوال یہ ہوا اینٹ آئے کہاں سے؟ تو اب میں اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں ڈالا تو میں خبر ڈالا کہ ایسی کون سی چیز ہے جس پر ذخیرہ کیا جائے وہ خراب نہ ہو. تو میرے ذہن میں بات آئی, ایسا ذخیرہ اینٹ کا ہو سکتا ہے. اینٹ خریدو, جہاں سے بھی پیسہ ملے اینٹ خریدو, اینٹ خریدو, اینٹ خریدو. وہ اینٹ کی خریداری شروع ہوئی. اللہ تعالیٰ کی ایسی ویسے ہماری مدد ہوئی کہ ہم نے 1 لاکھ اینٹ جمع.
اور اس 1 لاکھ اینٹ کا بھائی کیا کرے, تو ڈھیر لگ جائے. اب انہوں نے کہا بھائی اس کی 4 دیواری بناؤ. پھر یہ سوچا کہ ابھی نہ نقشہ پاس ہوا نہ کچھ ہوا, 4 دیواری کہاں بنے, کیا ہو, بعد میں توڑنی پڑے, اب کیا کریں بھائی. تو اس میں بھی طے ہوا, دوست بیٹھے سارے, مجلس شورا قائم ہوئی کہ بھائی کیا کریں. تو کسی نے کچھ مشورہ دیا, کسی نے کچھ مشورہ دیا. میرے ذہن میں یہ اللہ تعالیٰ نے بات ڈالی کہ اینٹوں کی دیوار بناؤ. اس سے 2 فائدے ہوں, ایک تو ہماری 4 دیواری بن جائے گی, اور دوسرے یہ ہے کہ اینٹیں محفوظ ہو جائیں گی. وہ اللہ نے ایسا کیا کہ اس میں لوگ جمع ہو گئے, اس میں ہمارے بہت سارے لوگ ہیں. اس میں اس وقت مجھے نظر نہیں آیا, بھائی آ رہے ہیں بھی بیچارے پوری رات بیمار ہو رہتے ہیں. لیکن میں یہ نہیں سمجھے گا میں یہ بنا ہوا گدی نشین تھا, میں بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھتا تھا. اور مجھے کہا جاتا ہے کہ میں کوئی چندے آفتاب, چندے مہتاب, کوئی برا چٹا آدمی تو نہیں, لیکن مجھے یہ بھی بتایا گیا کہ کالا بھی نہیں ہوں. لیکن میری فلمیں ابھی تک موجود ہیں, کبھی آپ آئے تو وہ دیکھیں. بالکل ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میرے اندر حضرت بلال حبشی ہوا. ابھی تک دینے والی ہے. تو پھر اس کا بھائی افتتاح ہوا, افتتاح کرو. افتتاح میں آئے, ٹینٹ وینٹ لگائے, ہوا یہاں چلی, دیکھیں کا انتظام ہوا, وہ ہوا چلی, وہ کھانا تو کیا پکڑنا تھا, ٹینٹ تو پاک ہے. مہاراج وہ جس طرح ہوا, اس کے پتہ نہیں یہاں کوئی اور دوا ہے نہیں ابھی تو یہ بھائی ہی میرے ہوا ہے. وہ کہتے ہیں گھر کا آدمی وہ نمبر نہیں ہوتا, لیکن میں سمجھتا نہیں ہوتا. بہرحال وہ اس کو میں پتہ نہیں, مجھے کہا تقریر کی, میں نے کہا مجھے نہیں پتا کہ میں نے کیا کہا, کیا بولا. لیکن اس میں, اس لو میں, جوش میں, جذبے میں میرے جو الفاظ نکلے, جو میں آپ سب حضرات کے سامنے یا سنجیدگی کے ساتھ ہی, میں اس بات نہیں مانتا میں کہوں کہ مجھے بڑا قابل تھا, میں تو قابل ہوئی نہیں, میں تو بڑا بھی نہیں ہوئی. تو میں نے اعلان کر دیا کہ یہ ہوگا اور یہ ہوگا, اور مراقبہ حال کھلیں گے, اور سینٹر کھلیں گے, اور اسکول بنیں گے, کالج بنیں گے, یونیورسٹیاں بنیں گی, اور میں قاعدہ لکھوں گا, میں 8ویں کلاس تک کتاب لکھوں گا بچوں کی, اور میں یہ کروں گا اور میں وہ کروں گا, اور وہ میری کتابیں. آج میں سمجھتا ہوں تو بڑا ہنستا ہوں, میں کتابیں لکھوں گا, وہ یونیورسٹی والے اس کو پڑھائیں گے, اور یونیورسٹی میرے پاس یونیورسٹی والے آئیں گے, کتاب لکھو, کتاب لکھو, کتاب لکھو. وہ الفاظ کچھ ایسے الفاظ ہوئے کیا میں سمجھتا ہوں وہ اردو قلندر بابا اور یا رحمت اللہ علیہ کے تصرف سے میں بولتا. وہ ہو گیا سب الحمدللہ, 8ویں کلاس کی کتابیں بھی ہو گیا, بچوں کی کہانیاں لکھوں گا, وہ بھی مضمون کی بڑھتی. ایک آدمی کبھی اسکول میں ہی نہیں گیا, پڑھائی نہیں, لکھائی نہیں, وہ یونیورسٹی کے خواب دیکھے تو ٹھیک ہے, دیوانے والی بات ہے. تو بہرحال اس میں میں نے کہا میں ایک قاعدہ لکھوں گا, اور قاعدہ منفرد ہوگا عام قاعدے سے. میں نے کبھی ایک قاعدہ چھپا تو بھائی جان سے کہا یار تجھے یاد ہے میں نے یہ اعلان کیا تھا کہ میں آپ کو دیا. میں بات ایسی نہیں کہہ رہا ہوں, میں نے جواب پاس. تو بہرحال اب وہ قاعدہ لکھا
लिखा गया खोया गया, तो अच्छा कायदा कई दफे खोया गया, फिर लिखा गया, फिर खोया, फिर जरा हमने कहा यार, मैंने कहा भाई ये सारा जो ना विसाखियों का ये सही नहीं है, अब खुद ही करो, जो करना है करो। अल्लाह ने किया, कायदा शुरू किया, फिर उसकी चुकाई का मरहला दरपेश आया। तो कुछ पता नहीं है, आप लोग इसको ताली समझेंगे या पढ़ाई समझेंगे। मेरा मिजाज भी कुछ मेरा ख्याल अलग से ही है, ये आग ऐसी है और नाग ऐसी है और ऐसा है। बहरहाल वो कायदा लिखा, अब मरहला दरपेश हुआ किताबत का, डिजाइन का। अब मेरी जो नजर पड़ी, जब मेरा काम हो गया था उससे, तो डॉक्टर अल्लाह ने खुश रखे तरफ के लिए इनके ऊपर नजर पड़ी। तो मैंने एक टेलीफोन किया, डॉक्टर साहब आप हैं, मुझे आपसे काम है। ये आ गए, यार मेरा ये ख्वाब है, इसको हम 20 साल तो गुजर गए, इतने कायदा हो चुके, और हमने तो भाई सबने कोशिश कर ली, तुम्हारी मदद की जरूरत है। तो इन्होंने कहा जी मदद क्या करूँ? तुम्हें मदद की जरूरत है, तुमको ये हो गया रिश्ते आधार कैसे मिली, वो मदद नहीं चाहिए। वो तो अल्लाह ताला से मैंने दुआ की है कि ऐसी चीज बने कि आप खैर स्टार्ट करो और हमारे बच्चे जो पढ़े, हमारे जो बुजुर्ग उन्हें पढ़ाएं, उनकी तर्जे फिक्र में झोंक लगे, ताकि वो झोंके, वो उठे, बेकार हो, आगे खरगोश से बेकार हो। ये नशा खाए हुए पड़े हैं मुसलमान कौम अफीम से, उससे आजाद हो। पर वो अल्लाह ने किया, ये कहना लिखा अल्लाह का शुक्र। अब इसके ये हुआ कि भाई 2 कायदे हुए, एक कायदा उर्दू में होना चाहिए, एक अंग्रेजी में। अल्हम्दुलिल्लाह वो दोनों कायदे तैयार हुए, और मैं खुशी के लिए अपनी, हो सकता है आप कहें तो अब्बा को पता नहीं क्या हुआ, हर वक्त अपनी तारीफ करते हैं। अल्लाह का शुक्र है ये कायदा बन गया। अब मैं खुशी में, आप अपनी खुशी में शरीक होने के लिए आप सब अदा के सामने ये उर्दू और बोगस और ये इसमें इसलिए बोल रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ये अंदर से हकीम जीवी है कि अगर ये कायदा मेरे बच्चों ने, मेरे बड़ों ने इसको अपना लिया और अपने बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया, इंशाअल्लाह आप सब हज़रात की दुआओं से और तवज्जो से इंशाअल्लाह बच्चों की तर्ज फिक्र में तब्दीली आएगी। एक मेरी और दरख्वास्त है आपसे, मेरी ख्वाहिश है, मैं अपनी ख्वाहिशात बयान नहीं करता, लेकिन एक ख्वाहिश है कि चूंकि ये कायदा तर्ज फिक्र को तब्दील करने के लिए मेरी कोशिश है, मेरी जद्दोजहद है, मैं कहाँ तक कामयाब हूँ मुझे पता, इसको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को पढ़ाएं, ज़्यादा से ज़्यादा स्कूलों में लगवाएं और ज़्यादा से ज़्यादा तक़सीम करें। क्यों? इसमें देखिए ये बात नहीं है कि मेरा नाम हो जाए तो मेरा तो नाम अल्लाह ने बहुत बड़ा किया, मेरा नाम तो मेरा बना नहीं करता, आसमानों में किया जाता। लेकिन ये जो मुश्किल है
नारी के जूड़े बूढ़े को सच्चा मोती बनाने की कोशिश। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। और मेरी दुआ है, इस्तग़फ़ार है कि अगर जज्बात में मुझसे कोई ऐसी बात निकल गई जो किब्र के ज़ुम्र में आती हो या बड़ाई के ज़ुम्र में आती हो, आप लोगों से मेरी दरख्वास्त है कि मैं अपनी गुनाहों की, अपनी खताओं की तौबा करता हूँ, इस्तग़फ़ार करता हूँ। मैंने ये बात ताज़ी में नहीं की, इस बात ने मेरी मुझसे निकल गई। अल्लाह ताला मुझे आप माफ़ करे और आप भी मेरे लिए दुआ करें। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको खुश पानी अच्छा भाई, ये तो अब हो गया। इसमें रुमाल इसमें है यार, मैं कह रहा हूँ यहाँ बता मालूम है ना, मेरा आजकल दिमाग खराब हो गया है। मेरे मुर्शिद ने मुझसे फरमाया था, तुम बात फरमाई वो मुझसे आवारा हो गया, इसकी तामीर उस तरह नहीं हो सकी इस तरह मशीन चला। मुझसे उन्होंने फरमाया खाया सच्ची बात है, मैं डर गया, डरस किया, अल्लाह मेरे साथ कब इस तरह क्या हो गया। खैर मैं गया और जाके एक आवाज, तीन काम था, एक आवाज से एक काम नहीं जाता, एक आवाज तीन काम। तो भाई मेरे दोस्तों, तुम मेरे बच्चे हो, मेरे शागिर्द हो, मेरे मोनिहार हो, हर बच्चे हो। मैं तुमसे जितनी मोहब्बत करता हूँ भाई, या मैं जानता हूँ, या मेरे मुर्शिद जानते हैं, या मेरा अल्लाह जानता है। अपने ज़हन को बड़ा करो। सुनता सुनता आदमी के अंदर बाबा को पसंद नहीं है। मैंने हुजूर के अंदर बाबा से एक अर्ज़ किया कि हुजूर जी तो कायनाती सिस्टम है, प्रोग्राम है, आप ये फरमाते हैं कि यहाँ तो हर चीज का फाइल बना हुआ है। तो मैंने कहा कि ये चूंटियों के भी फाइल बने हुए, और मैंने कहा ये वायरस बैक्टीरिया जो कुछ फाइल पे होता है उसका मुजाहरा होता है, फाइल पे अगर नहीं हो तो मुजाहरा नहीं होगा। तो ये फरमाते हैं कि सारे समंदर खत्म हो जाए रोशनाई बनकर, और सारे दरख्त कलम बनकर सब खत्म हो जाएंगे। एक बड़े दरख्त में मियां साहब का 1 लाख कलम नहीं बन जाए, तो किस्मत हमारे सारी ये किस तरह होता है, किस तरह काम करते हैं क्या। अरे ख्वाजा साहब मुझसे बड़े बड़े क्या बात है, ख्वाजा साहब मुझसे बड़े पड़े हुए हैं। मेरे काम की स्पीड
1 घंटे में 1 करोड़ फाइल है। पढ़ता हूँ, मैं देखता हूँ, दस्खत कर देता हूँ, फेंक देता हूँ। और मैंने कहा हुजूर फेंक देते हो तो ढेरों लग जाता है, उसको समेटता कौन है कि फरिश्ते इसलिए है। अल्लाह ताला ने उन फरिश्तों को इंसान की खिदमत पर मामूर कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नहु काना ज़लूमन जहूरा, इंसान में जालिम और जाहिल दरखास्त है। हमने अपनी अमानत पेश की जमीन को, ठीक है, ठीक पढ़ा हूं भाई। इन्ना अर्ज़ में अमानत कि हमने अपनी अमानत पेश की समावात वल अर्द, और जमीन को, वल जिबाल, और पहाड़ों को। नारद में अमानत अलसवात वल अर्द वल जिबाल। तो अबैना, उन्होंने अर्ज किया, बयान किया, अगर हमने ये आपकी अमानत को उठा लिया, हमने इसको उठा लिया, वही मेरा वो अशफक़ना मिना नाज़र अमानत समाज व अर्द व जिबाल। अबैना, उन्होंने बयान किया, नबी साहब ने गलती हो तो बताना। अबैना यहमिलना, उन्होंने कहा अगर हमने इस अमानत को उठा लिया तो अशफक़ना, हम रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे, जन्नात में तब्दील हो जाएंगे। किसने कहा? जमीन ने। जमीन है क्या? आसमानों ने, पहाड़ों ने, पहाड़ तो सख्त चीज के लिए बोला जाता है, पहाड़ों ने मीना, हम तो जिदा जिदा हो जाएंगे, रात में तब्दील हो जाएंगे। वह हमारा इंसान, देखिए इंसान इसको उठा लिया। यानी इंसान के पास अल्लाह की वो अमानत है जिसके न आसमान मुतामिल हो सके, न हो सकते हैं, न जमीन मुतामिल हो सकी, न हो सकती है। जमीन से क्या मुराद लेते हैं? जमीन से मुराद ये जमीन की मिट्टी नहीं है। जमीन से मुराद जमीन के ऊपर जितनी भी मखलूकात है। तसव्वुफ वाले कहते हैं जमीन पर 11,500 मखलूकात है, तकरीबन कहते हैं वो। तो एक मखलूक में अब इंसानों को भी अगर आप लें, 7 अरब की जमीन पर है। जमीन का कितना हिस्सा मालूम है? 1 हिस्सा, और 3 हिस्से जमीन गायब है। ऐसे ही ना, उसमें पानी है, पहाड़ है, या लो अब आप कहेगी इसी जमीन पे मखलूक आबाद है। क्यों? पहाड़ों पे मखलूक आबाद नहीं है। क्यों? समुद्र में मखलूक आबाद नहीं है। क्यों? हवा में मखलूक आबाद नहीं है। आसमानों में मखलूक आबाद नहीं है। कौन सी ऐसी जगह है जहां मखलूक आबाद नहीं है?
انسان نے اس امانت کو اٹھایا. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. بے شک یہ ظالم ہوتا ہے. اب میں آپ تمام حضرات سے ماشاءاللہ بہت پڑھے لکھے قابل ذہین پیش بھی سبھی کچھ ہے یہاں پر. ایک سوال میرا ہے, اگر آپ اس کا جواب دیں. اتنی بڑی امانت جس کی زمین مکمل نہیں ہوئی ہے, آسمان مکمل نہیں ہو سکے, پہاڑ مکمل نہیں ہو سکے, انسان نے اس کو اٹھا لیا, تو ضرورت ضرورت کہاں ہے بھائی؟ امانت اللہ تعالیٰ کی جب انسان نے اٹھا لی تو وہ ظالم لائق کیسے ہوا؟ نعوذ باللہ استغفر اللہ. قرآن کی متعلق سمجھانے کی بات نقل کفر میں باشا کفر کی نقل کفر نہیں. آپ بتائیں تو ظالم اور جہالت کس بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا جی؟ بات سننے آتی ہے بھائی. ایک آدمی تمہارے پاس شاد ہے, زمینیں ہیں, بکریاں ہیں, گائے ہیں, بھینسیں ہیں, باغات ہیں, پہاڑ ہیں, سمندر ہیں, اس میں کیا وہ ظالم بھی ہے اور ظالم بھی ہے. کیا بات ہے؟ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا. ظالم اور جاہل حضور حضرت بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے ارشاد کے مطابق اس لیے ہے کہ گھر میں آٹے کی بوریاں لگی ہوئی ہیں اور فخر. جہالت یہ ہے کہ گھر میں سب کچھ ہے, فرشتے موجود ہیں, ملائکہ انسان کے, فرشتے تابع فرمان ہیں, اور انسان محکوم ہے, مجبور ہے. جس شخص کے پاس, جس قوم کے پاس, جس یونٹ کے پاس پورے پاکستان کا سرمایہ موجود ہو, پورے پاکستان کی وزارتیں موجود ہوں, حاکمیت موجود ہو, اسے آپ ظالم اور جاہل کہہ سکتے ہیں؟ کیوں بھائی؟ کیوں صاحب ہے نہیں کہہ سکتے نا. تو جب ہمارے پاس ساری کائنات کی کنجیاں ہیں, چابیاں ہیں, خزانے ہیں, فرشتے ہمارے حکم ماننے والے ہیں, ہم کیسے ظالم بن جائیں گے؟ تو میں نے اس پہ غور کیا, بہت سوچا. ایک آدمی, اس کے گھر میں گیہوں کی بوریاں بھری ہوئی ہیں, چاول کی بوریاں بھری ہوئی ہیں, سب کچھ ہے, اور وہ بھوکا رہتا ہے. تو وہ اپنے اوپر کیا ظلم نہیں کر رہا ہے؟ کیوں بھائی؟ دوسرا آدمی, اس کو پتہ ہی نہیں کہ میں کیوں کو کھا لوں گا تو مروں گا نہیں. کیا یہ اپنے اوپر ظلم نہیں ہے؟ اب پڑھیں اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ
तो सारे ही ज्यादा पढ़े लिखे हैं। समाज से मुराद यही है ना, आसमान की मखलूक, उनमें जन्नत, दोज़ख, फरिश्ते, अर्श, कुर्सी है ना जी, आराम, ये सभी आ गए ना उसमें। अच्छा, समावाद का मतलब भी हो, अर्श का क्या मतलब हुआ जी, जमीन का क्या मतलब हुआ, हवा, पानी, दरख्त, अशजार, पहाड़, मादनियात और जमीन के अंदर बेशुमार मखलूक़ात। अरे बताया नहीं है, बताया जाता है कि 11,500 मखलूक नहीं, 11,500 नौएं तकरीबन जमीन पर बसती है। उन नौ का क्या ताल्लुक है, जमीन से ताल्लुक है। अब सबने, इतनी लोगों ने, इतने फरिश्तों ने और इतने सबने जो अल्लाह ताला की मखलूक है, सबने आज़मी इंतज़ारी का हिसाब बारेगा, इतनी बड़ी हमारा देखा गाने नहीं आ सकते। इंसान ने से उठा लिया, अब इंसान ने से उठा लिया तो समय मुमताज हो गया। क्यों भाई, एक आदमी स्कूल में दाखिल नहीं हुआ, एक आदमी PhD हो गया, तो जिसने कुछ नहीं पढ़ा वो मुमताज होगा या PhD मुमताज होगा? तो जब आदमी ने उस मानत को उठा लिया तो कौन मुमताज हुआ, है ना? अब लगाते नुकाना जरूर बन जाऊंगा, जालिम जाएगा सबने पर जुल्म किया, सबके पर जहालत का मोड़ लगा दिए। मैंने जो किया, अल्लाह ताला से तौफीक मांगी, दुआ की, पूरे मुर्शिद की निस्बत को अपनी शामिल हाल किया, सैयदना हुज़ूर अलैहिस्सलाम की रहमत को, रहमतुल आलमीन की रहमत को पुकारा। ऐ रब्बुल आलमीन के दोस्त रहमतुल आलमीन, मैं क्या समझूं, एक आदमी के पास सब कुछ है फिर वो गरीब है, मखलूक हाल है। मेरे ज़हन में से जवाब आया कि जिस आदमी के घर में ज़ख़ीरा है गंदम का, आटे का, अब वो भूखा रहता है, उसको आप क्या कहेंगे, जालिम कहेंगे या आमिल कहेंगे, आखिर कहेंगे, बालिग कहेंगे, क्या कहेंगे, हैं? जालिम कहेंगे। और उसके बारे में वो इल्म हासिल नहीं करता, यार ये बुढ़िया बुढ़िया भाई क्यों है, कहाँ है, इस बात में कुछ नहीं है, क्योंकि इंसान के पास अल्लाह ताला के खजाने बड़े हैं। इंसान मारा माल है, गरीब नहीं है, मखलूकुल हाल नहीं है। वो सख्खर लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि दुनिया की हो, हमने दो इंसान तेरे लिए आसमान, मा फिस समावात, और आसमानों में जो कुछ है सब, और जमीन में जो कुछ है, मादनियात, सोना, चांदी,
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ زمین کو تسخیر کر دیا تو اس کا کیا مطلب کیا؟ یہ زمین جس زمین پر نہ بیٹھوں یہ مجھے تسخیر ہو گئی، یہ کیا مطلب ہوا اس کا؟ زمین کے اندر جو کچھ ہے سب مسخر، اور پہاڑوں پہاڑ معدنیات ہیں اس میں، سونا ہے اس میں، چاندی ہے اس میں، جواہرات ہیں اس میں، پیٹرول ہے اس میں، پانی کے چشمے ہیں اس میں، کیا چیز ہے جو زمین میں نہیں ہے؟ تو جب اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت عطا فرمائی اور انسان نے اس کو قبول کر لیا، اس کے گھر میں آٹا بھی ہے، دال بھی ہے، پیسے بھی ہے، سونا بھی ہے، چاندی بھی ہے، وہ بھوکا مر رہا ہے، اس کو آپ کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ ظالم کہیں گے، ظالم انہو کان ظلوما جہولا، یہ ظالم اور جاہل ہے، سب کچھ ہے، بھوکا مر رہا ہے، بھیک پر گزارا کرنا ہے، سود پر گزارا کرنا ہے، اپنے تمام معدنی وسائل کو برباد کر کے چند سکوں کے لیے لٹا رہا ہے، برباد کر رہا ہے، خود سڑا ہوا پھل کھاتا ہے، اچھا پھل دوسری قوموں پہ کیوں؟ کہ 4 پیسے ملتے ہیں۔ یہ انہو کان ظلوما جہولا سے مراد بھائی میرے ذہن میں تو یہ بات آپ حضرات سے دعا ہے، دعا کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے یہ بات صحیح ہو اور میری ساری اولاد کو اللہ تعالیٰ سوچنے کی، سمجھنے کی، تفکر کرنے کی، ریسرچ کرنے کی صلاحیت عطا فرمائے جو ہے۔ کا مطلب یہ ہے کہ صلاحیت اللہ تعالیٰ نے عطا کر دی ہے، کیوں جائے گا؟ یہ مطلب نہیں ہے کہ زمین کے اندر جتنے خزانے بھرے ہیں سب، آسمانوں میں تو اللہ تعالیٰ کی عنایات ہے، وہ سب تمہاری ہے، پہاڑوں کے اندر جو کچھ معدنیات ہیں وہ سب تمہارے ہیں۔ اب ہم محتاج ہیں دوسروں کے، اور کیوں محتاج ہیں؟ اس لیے محتاج ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے قانون کو نظر انداز کر دیا۔ بھائی دیکھیے نا، آپ کا گھر ہے، اب اس میں گیہوں بھی ہے، آٹا بھی ہے، چینی بھی ہے، گھی بھی ہے، سب کچھ ہے، آپ اس کی طرف دیکھتے ہی نہیں، وہ بھوکا ہو رہا ہے، کہ یہ اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں یا اپنے اوپر رحم کر رہے ہیں؟ اب اس آیت کو پڑھیں اور اپنے گھر جا کے بھی پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا عرضنا الامانة على السماوات والارض، انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آپ سب حضرات نے میری معلومات کو غور سے سنا، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کا پروگرام تقریر کا نہیں تھا، میں محسوس کر رہا تھا کہ
آپ لوگوں کے ذہنوں میں بہت سارے سوالات ہیں اور ان سوالات کی آپ کشف چاہتے ہیں، ان سوالات کا حل آپ سمجھنا چاہتے ہیں. تو میں نے یہ سیشن اعلان کرایا تھا کہ آج کے سیشن میں تقریر نہیں ہو. تقریریں تو آپ نے بہت سنی. بھائی کسی کے پاس وہ ہے کتنی تقریریں کی میں نے ہوتا ہے؟ کوئی ریکارڈ ہے؟ ساڑھے 300 گھنٹے مسلسل کی تقریروں کی سیریز. ویڈیو فلم کی 125 ویڈیو فلمیں 2 گھنٹے کی 2.5 گھنٹے کی. آڈیو کیسٹ میں آڈیو کیسٹ 215 کوئی 1 گھنٹے کا کوئی 1.5 گھنٹے. اب مجھے یہ پتا ہے اور اپنے باپ سے آپ اس کا ورثہ اور کیا چاہتے ہیں. ہر آدمی کو شوق ہے تقریر تو میں کروں. میری پرانی تقریروں کا ریکارڈ کا کیا ہوگا جب میرے سامنے ناقدری ہو رہی ہے؟ میرے بات کون پوچھے گا؟ کتابیں کتنی لکھی ہوئے؟ کتابیں کتنی لکھی؟ 55 کتابیں لکھی. 55 جس کو انگریزی میں کہتے ہیں 55. اس لیے ادھر انگریزی میں زور پڑتا ہی نہیں. اچھا دوسری بات یہ اللہ تعالیٰ جامی صاحب کو دوسرے میرے اساتذہ کو خوش رکھے. اب انہوں نے یہ کسر بھی پوری کر دی ہے. کل کو کوئی یہ نہیں کہے گا یار ہمارا جو باپ تھا نا عظیمی صاحب بات نہیں بہت تھا، باتیں پوری کرتا تھا، بس تقریر کا دھنی تھا اور ہم ان کا کیا سنا ان کا کیا کہا نشستن گفتن برخاستن. ان میرے دوستوں نے میرے بھائیوں نے میرے بچوں نے میرے اوپر یہ کرم کیا کہ یونیورسٹی میں کتابیں چھاپی. وہ بھی آپ کی میری کاٹ تو ہے. اب اس سے آپ کتنی تقریر لے جاتے ہیں تو ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے. میں نے کامان صاحب کو بلایا تھا، میں نے کہا یار تقریریں بہت ہو گئی، اتنی ہو گئی لوگوں کو تعداد کا بھی نہیں پتا. اب یہ بھی تو کرو یار، یہ جو دماغ ہے کیا ان دماغوں میں کوئی تندو بدل ہوا، کوئی کچھ ہوا؟ میری جگہ دماغ ہے ان کا. تو اب ان سے سوالات کی بات کرو، تقریروں کو رکھو. جہاں یہ 300 تقریریں ہوئی ہیں 300 کے سیٹیں ہیں، وہاں 301 ہو جائیں گے، اس کا کیا فرق پڑے گا؟ تم نے کہا سوال جواب کی مجلس ہوگی. یہ پروگرام بھی کیا تھا میں نے، بھائی اعلان بھی کرا دیا تھا، لیکن اب میں کیا کروں؟ میں تمہارا ذوق ہے یا میرا شوق ہے؟ بولنے کا مجھے شوق ہے. تمہارا شوق یہ ہے کہ سننا ہے اور بھولنا ہے، سننا ہے اور بھولنا ہے. سوال میں زور پڑتا ہے، دماغ کو ہلانا جلانا پڑتا ہے، یا کیا سوال کریں کیا سوال کریں. اب وہ سوال میں بھی میرے پاس یہ لسٹ ہے، اس میں بہت سارے سوال ہیں. جو کوئی صاحب آگے پڑھے تو پھر میں اس کے جواب دے دوں گا. پتہ نہیں میں نے آپ کو بغضائی کیا، یہ کیا ہوا. خیال یہی تھا کہ آپ ذہنوں میں جو سوالات ہوں وہ ان کو ذہن کو کھیلا جائے تھوڑا سا.
उसको खुलते हैं तो उसमें से कुछ निकले, लेकिन वो कहते हैं मुखर्रिर को शौक ही होता है वो तस्वीर करके बनाते हैं, शायर को भी शौक होता है वो शेर सुना के साहब ने नदियों पढ़ रहा था, एक साहब डर रहे थे, एक साहब बस में चल रहे थे दूसरे, तो उनको पकड़ के वो घस लिया नीचे उधर, तो बस सारे कह रहे क्या मुसीबत है, ये उधर ही चढ़, उन्हें मुझे चढ़ने नहीं देता, उन्होंने कहा तब क्यों नहीं चढ़ने देता, अरे इसने अपनी सारी गलत सुनारी मुझे सुननी ना सकते। हुसैन शाह साहब रसूल नगर से उन्होंने सवाल किया है, क्या मर्तबा एहसान और फना फिल्ला एक ही चीज़ है? अगर फर्क है तो क्या मर्तबा एहसान से फना फिल्ला हुआ जा सकता है? फना फिल्ला और मर्तबा एहसान एक कबील के दो रुख हैं, लेकिन ये अलग अलग। फना फिल्ला के बगैर क्या मतलब एहसान के बगैर फना फिल्ला का जो मर्तबा है वो हासिल नहीं होगा। फना फिल्ला ये है कि आदमी दरोबस्त अपने आप को अल्लाह के सपुर्द कर दे। वो खाना खाए तो उसके ज़हन में बात आए कि मुझे अल्लाह ने खाना खिलाया तो मैंने खाना खाया, अगर अल्लाह मुझे भूख ना लगाती मैं खाना नहीं खाता, अल्लाह अगर रोटी ना बना दे मैं रोटी ना खाता हूँ, यानी उसकी तरकीब बनी और उस तरकीब का इम्तिहान और उस तरकीब की इब्तिदा दोनों अल्लाह हो, ये है फना फिल्ला। अब मर्तबा एहसान, मर्तबा एहसान के बारे में सैयदना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मकाम है, और आपने मर्तबा एहसान पे अभी मैंने देखे नहीं पढ़ते, बहुत मेहनत से हिम्मत से जो मेरी रिपोर्ट है वो बहुत अच्छी है, मेरे को शाद भी की है। मर्तबा एहसान के बारे में सैयदना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद जारी मकाम है कि बंदा जो कुछ करे वो ये समझे कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ, जो भी करे, मान लीजिए खाना खाए, अच्छा नहीं है इसमें बात नोट कर, अगर बंदे के ज़हन में ये बात आ गई फिर क्या कहा था अल्लाह देख रहा है। अब आप मुझे एक बात, एक आदमी चोरी करता है वो कब करता है, कब करता है, उसको यकीन कर लेता है, वो कोई देखे ना देखे उसको यकीन हो जाता है कि मुझे कोई नहीं देख रहा, और अगर उसको ये यकीन हो जाए मुझे कोई देख रहा है तो जब आदमी का ज़हन ये हो जाएगा तो हर वो काम करेगा जो अल्लाह के, और एक जो भी वो काम करे वो ये देखे कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ, ये मैं काम कर रहा हूँ, मैं अल्लाह को देख रहा हूँ, ये मतलब एहसान के दो स्टेज है, दो मंजिल है। देखो दूसरा साजिद महमूद साहब ने सवाल किया है, अल्लाह ताला ने अपनी पहचान के लिए मखलूक को मोहब्बत के साथ तख्लीक किया और ज़मीन पर भेज दिया, जहाँ मखलूक खुसूसन इंसान मुशक्क़त में ज़िंदगी गुजार रहा है।
کیا اللہ تعالیٰ کی پہچان جنت میں ممکن نہیں تھی؟ ممکن میں کس نے کہا جنت میں ممکن ہے؟ تو سوال ہی غلط ہے. جب اللہ تنزیہ بندے نے جنت سے انکار کیا جبھی تو اللہ سے محروم ہوا بھائی. یہ کس سال سوال کیا بھائی؟ جنت میں رہنا تھا، اللہ کی تجلی کا دیدار ہوتا تھا، اللہ کی نعمتیں کھاتا تھا، کوئی ضیاء کا اس کا احساس نہیں تھا، نقصان کا کوئی اس کو گمان نہیں تھا، پریشانی اس کے آس پاس کہیں نہیں تھی. خوشی خوش تھا. تو کیوں خوش تھا؟ اس لیے کہ وہ اللہ کا مہمان تھا. اب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے قانون بنا دیا اور کہہ دیا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. اس طرف قریب نہیں جانا. اگر تم نے حکم حضوری کی تو تمہارا شمار ظالم ہو گئے ہو، اور ظالم لوگ تو جنت میں رہیں گے. کیوں بھائی؟ تو خود ہی اسے فیصلہ کر لیا، انہوں نے خود ہی ظلم کیا. پھر یہ بات نہیں اللہ کا کہا کو اب تم نے قانون توڑا ہے، ہم نے تمہیں بتا دیا، اس کا اعتراف بھی کیا. اللہ السلام نے اس کا اعتراف کیا. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے پروردگار عالم، اے رحیم و کریم اللہ، اے میرے رب، میں نے اپنے اوپر ظلم کیا. ظلمنا انفسنا، اپنے نفس پر ظلم کیا. وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، اگر آپ نے میری مغفرت نہیں فرمائی، میرے گناہوں کو معاف نہیں کیا، تشریف پوشی اختیار نہیں کی، اور میرے اوپر رحمت نہیں کی. وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. میں تو سلاسل گھاٹے اور نقصان میں چلا جاؤں گا. لیکن قانون تو توڑ دیا. ٹھیک ہے، قانون تو توڑ دیا. اب جنت میں جانے کا، واپسی کا کیا طریقہ ہو بھائی؟ ایک آدمی ہے، وہ اچھا شہری ہے، اس نے بغاوت کر دی. اب اس کی معافی ہو گئی تو کیا کہا جائے گا؟ وہ کہے گا اب میں نہیں کروں گا، بس اب نہیں کروں گا. جو غلطی ہو گئی وہ اب نہیں کروں گا. ٹھیک ہے، اب تو باہر ہے. اب جس طرح وہاں سے نہ نکلنے کی شرط تھی، اب اسی طرح واپس جانے کی شرط ہے. وہ کیا ہے؟ اب تم ثابت کرو، اب تم ثابت کرو کہ غلطی نہیں کرو، لاپرواہی نہیں کرو. نہیں کہا جاتا کہ ہم نے تمہیں جنت سے نکال دیا، تم جنت میں جا سکتے نہیں. کہاں؟ تم نے غلطی کی اور تم نے اعتراف بھی کیا، اعتراف کر لیا. جو بھائی ہم نے اعتراف کر لی، میں نے ظلم کیا، میں نے جرم کیا. ربنا ظلمنا انفسنا کا کیا مطلب ہوا؟ کیا مطلب ہوا؟ اعتراف بھی جرم کیا کہ میں نے اپنے اوپر سے اپنے نفس پر. اور اگر آپ نے میری مغفرت
کی شرائط پوری کر دی ہے. کیوں جی آپ کسی کو جیل میں ڈال دیں, وہ معافی مانگ لیتا ہے, سزا خوب پوری ہو جاتی ہے, اب وہ اچھا موجود شہری بن کے رہتا ہے, اسے جیل میں ڈالو گے کیوں؟ اپنی سزا بھگت لی اور معافی مانگ لی. اب انسان اپنی سزا کو تسلیم تو کرے, آدمی تو اپنی سزا کو تسلیم ہی نہیں کر رہا ہے. اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جھوٹ نہ بولو, کہتے جھوٹ بولنے سے اللہ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سود نہ لو, جو سود لیتے ہیں جو سود دیتے ہیں وہ میری ساتھ حالت جنگ میں ہے, میری طرف تیر دیے کھڑے جو مار رہے ہیں. ہم کہتے ہیں درمیان میں بوڑھے ہو گئے, نو سو بار کہہ رہے ہم تو سود لیں گے. تو بھائی اللہ تعالیٰ کی معافی کیسے ملے گی؟ ایک شہری ہے, اس نے بغاوت کی ہے, وہ بغاوت سے باز نہیں آتا, زبانی کہتا ہے کہ میں اب بغاوت نہیں کروں گا. کیا اس کی بغاوت کا کیس ختم ہو جائے گا؟ اس کی سزا معاف ہو جائے گی؟ یہ قانون ہے بھائی. تو جب کوئی بندہ اچھا اب یہ ہے کہ بھائی اب پتہ نہیں کیا کرے, کس طرح کرے, کیسے اللہ کو خوش کرے, وہ اللہ تعالیٰ ایک راستوں کے ساتھ کام کر رہی ہے. زمین کے ہر چپے پر ہمارے پیغمبر آئے ہیں, ہم نے بھیجے ہیں, تمہیں وہ بتاتے ہیں, انہوں نے بتایا ہے کہ یہ راستہ اللہ کے لیے پسندیدہ اور یہ راستہ اللہ کے لیے ناپسندیدہ. اب اللہ کا ناپسندیدہ راستہ تم چھوڑو نہیں اور عارضی ہو اور تمہیں نہ یہ کرو کیا موجود شہری ہو جائے, کیا ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے آپ کافی نہیں ہو گیا بھائی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے سب کو. اگلی دفعہ میں کوشش کروں گا کہ شاید اتنا نہیں سنایا کہ وہ میرے شعر نہیں سن رہا, تو مقرر کو بھی شوق ہوتا ہے کہ میں تقریر سننے کی تھی, میں اس شوق میں لگی تقریر سنانے کی, تو آپ نے سمجھ کرتے ہیں. اگلی دفعہ ان شاء اللہ دیر ہوگی گا, ہمیں تھک گیا. آپ سب کا بہت شکریہ. اور میرے کرنے کا اور کچھ ہے بس اس لیے میرے کرنے کا کچھ ہے بس. اب میرا خیال یہ ہے کہ بھائی جان میں ابھی کچھ نہیں کہا آپ سے, جیسے مجھے شوق ہے کہ میں کچھ تقریر کروں. میاں صاحب کو ہی بڑا شوق ہے کتابیں چھاپنے کا, تقریر کرنے کا, تو ان کا تھوڑا سا شوق پورا کر لیں. تو چلو میں بھی سن لیتا ہوں. میں بیٹھ دیکھو بھائی, میں اپنے بیٹی کی اجازت سے جا رہا ہوں. آپ سب حضرات کا بھائی تہہ دل سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے اس بات کا
پوری طرح احساس ہے کہ آپ اس سرد موسم میں، ٹھنڈے موسم میں دور دراز سفر کر کے، مجھے ریلوں کا جو حال ہے اس کے بارے میں تھوڑا بہت علم ہے. آپ نے بڑی تکلیف اور صعوبت برداشت کی. میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس تھوڑی سی جو زحمت آپ نے اٹھائی ہے اس کا اجر دے اور قبول فرمائے. پھر میری آپ سے ایک اور درخواست ہے، وہ یہ ہے کہ میری خواہش ہے آپ سب حضرات سے کہ قرآن کا ترجمہ ضرور یاد کریں جتنا بھی کر سکیں. میں یہ نہیں کرتا کہ پورا قرآن پڑھ لو، اگر اللہ توفیق دے تو اس سے اچھی کوئی بات ہے نہیں، کہ میرا اندر سے یہ دل چاہتا ہے کہ جو ہمیں 10-12 صورتیں یاد ہیں نماز کی، وہ ہمیں ترجمہ کے ساتھ یاد ہونی چاہیے. اس لیے کہ ہم وہ چھوٹی چھوٹی صورتیں جو ہمیں یاد ہیں وہی نماز میں پڑھتے ہیں. تو عام شکایت ہے کہ نماز میں دل نہیں لگتا، ادھر ادھر کے خیالات آتے ہیں، خیالات بھٹکتے ہیں. سب کا ہے، ایسے کوئی بھی نہیں، میں بھی اس میں آپ کا بھائی ہوں. تو اگر ترجمے پہ غور کریں گے تو اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کے خیالات بھٹکیں گے نہیں اور اللہ کی طرف وہ خیالات رہیں گے. اب دیکھیے نا، آپ وضو بھی کریں ٹھنڈے پانی سے، سردی بھی لگے، نماز بھی پڑھیں، اچھی خاصی اس میں محنت بھی کریں، سلام بھی پھیریں، گھر بھی جائیں، اور نماز میں دل نہ لگے، تو یہ میرا اپنا خیال ہے. اگر ہم سوچیں تو یہ کیوں مرزا صاحب نفع کا سودا ہے نقصان کا؟ اب دیکھیں، قرآن کا یاد کرنا مشکل ہے، تو آدھے سے زیادہ کام تو ہمارے بزرگوں نے، ہمارے ماں باپ نے، ہمارے اساتذہ نے کرا دیا ہے. ہمیں صورتیں یاد کرا دی ہیں، کلمے یاد کرا دیے ہیں، نماز یاد کرا دی ہے. اب چلو ہم اپنے والدین کا احسان مانتے ہوئے اتنا تو کریں کہ جو کچھ ہمارے والدین نے ہمیں یاد کرا دیا یار اس کا ترجمہ تو پڑھ لیں. میری آپ سب حضرات سے درخواست ہے، میری خواہش ہے، دلی تمنا ہے، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، سب مسلمانوں کو قرآن فہمی کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں قرآن پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. آپ سب حضرات جو بڑی دور سے تشریف لائے، تکلیفیں برداشت کی، اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مجھے یقین ہے، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس تکلیف کا اجر عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. جو لوگ اللہ کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے لازم کر لیا ہے، لنہدینہم سبلنا، لازم کر دیا. ہم تفصیل کرتے ہیں لنہدینہم سبلنا، کہ ہم ضرور ان کے اوپر اپنے راستے کھول دیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آپ کے بچوں کو خوش رکھے، آپ کے بچوں کی تعلیمات پوری ہوں، عزت آبرو اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے، دین دنیا کی ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے اور ان نعمتوں کا شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بھائی ایک پلیٹ انہوں نے بنائی ہے بھائی جان نے ماشاءاللہ، اس میں سوینیر ہے، یہ اس میں حضور قلندر بابا کی مزار شریف کی عکس ہے. یہ وقار صاحب نے نہایت عقیدت سے، محبت سے، یہ مراقبہ حال والوں کے لیے
یہ پلیٹیں بنائی ہیں، آپ اس کو قبول فرمائیں. اس میں یہ شعر بھی جو ربائی تھی نا، اور اس میں ایک ربائی بھی لکھی ہوئی ہے. پڑھنا بھائی، پڑھ لو گے؟ پڑھ لو گے؟ مجھ پر عجب احسان کیا ساقی نے، دی میری بصارت کو جلا ساقی نے، جی دی میری بصارت کو جلا ساقی نے، جس جرے میں تا عرش نظر آتا ہے، جرا کہتے ہیں گھونٹ کو. اس جرہ شراب کا، وہ جرہ شراب کا جو ہم گھونٹ لیتے نا چسکی، یوں ایک گھونٹ کو کہتے ہیں، اس کو جرا نہیں کہتے، چسکی. جیسے گرم چائے چسکی کے ساتھ اس کو جرا کہتے ہیں. کیا؟ جس جرہ میں تا عرش نظر آتا ہے. ہاں، یعنی جو ہم نے شراب کا جو ایک گھونٹ لیا اس میں تا عرش نظر آتا ہے. کیا؟ وہ جرہ شراب کا دیا ساقی نے. وہ جو جرا ہے وہ اصل میں وہ شرابن طہورا ہے، جنت کی شراب ہے. جی اور بس اچھا بھائی، السلام علیکم. آپ بازار تشریف رکھیں.